अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर आसिफ अली है। हमारे घरों में बुज़ुर्ग रहते हैं जिनकी उम्र 50 साल या इससे उम्र की ज़्यादा होती है, तो उम्र बढ़ने के साथ साथ उनमें एक नई बीमारी आना शुरू हो जाती है कि वो बार बार भूलना शुरू हो जाती हैं। तो हम आम तौर पर कहते हैं कि ये उम्र की वजह से हो रहा है। जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है तो सोचने समझने की सलाहियत, याददाश्त की सलाहियत कम होना शुरू हो गई है। तो क्या वाक़ई में यही वजह है कि उम्र बढ़ना ही इसकी वजह है, या इसकी कोई और वजूहात भी हैं? कि मिसाल के तौर पर आया कहीं कोई ऐसी तकलीफ़ तो नहीं है अंदर जिसकी वजह से ये बीमारी बढ़ रही है? तो आम तौर पर जो ये जो भूलने की बीमारी है, इसे हम अंग्रेज़ी में डिमेंशिया कहते हैं। अब डिमेंशिया में सिर्फ़ एक भूलना नहीं होता है। मिसाल के तौर पर इसमें आ जाते हैं कि एक तो याददाश्त कम होना शुरू हो गई है, दूसरा इसमें जो हमारी सोचने समझने की सलाहियत है, जिसे हम इंटेलेक्चुअल लेवल कहते हैं, इंटेलेक्चुअल एबिलिटी कहते हैं, वो कम होना शुरू हो जाती है। और तीसरा हमारे पास जो होता है उसकी पर्सनैलिटी में, उनकी शख्सियत में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। जो एक काम, एक बिल्कुल एक अच्छी तबीयत का खुश मिजाज आदमी था, वो अचानक से चिड़चिड़ापन शुरू हो गया, उसके अंदर गुस्सा करना, छोटी छोटी बात पे गुस्सा करना शुरू हो गया है। तो जी, इनकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं इस बीमारी की। फिर हम देखते हैं कि इनके जो हमारे पास अलामात होती हैं आम तौर पर, कि डिज़ीज़ कैसे शुरू होती है, फिर शुरू में कौन कौन सी अलामात आना शुरू हो जाती हैं, जिससे हम देख सकते हैं कि शुरू में जी इनको ये तकलीफ़ होना शुरू हो गई है, तो लिहाजा हम इसका कोई हल ढूंढना शुरू कर दें। क्या इनकी इनकी कोई ऐसी मेडिसिन्स भी हैं, हम कोई इलाज कर सकते हैं, हम इसका कोई डिज़ीज़ की जो स्पीड है हम उसको स्लो कर सकते हैं, या उनकी जो ज़हनी हालत है उसको हम बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसकी देखते हैं कि इस बीमारी की वजूहात क्या हैं। तो इसमें सबसे पहली जो वजह है, ब्रेन जो टिश्यू है उसके अंदर कुछ ऐसी प्रोटीन्स जमा होना शुरू जो हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो जो ब्रेन के सेल्स हैं वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। देन सेकेंडली फालिज हो गई है, आया कि वो है कि दिमाग के किसी हिस्से को खून की सप्लाई बंद हो गई है, या फिर हम कह सकते हैं कि कोई वहाँ खून की नाली फट गई है, या कोई वहाँ खून जमा हो गया कहीं खून। तीसरे नंबर पे अगर कोई ब्रेन के अंदर कोई रसोली हो गई है, या कोई दिमाग का कोई कैंसर हो गया है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें कि हेड इंजरी हो जाती है, यानी कि सर पे चोट लगती है बहुत ज़्यादा, तो जिगर की बीमारियाँ, जिगर का कैंसर, गुर्दे फेल हो जाना, थायराइड के मसाइल आ जाते हैं। उसके बाद हम आजकल जो हमारा ट्रेंड चला हुआ है, सर में दर्द हो गया है सिटी स्कैन करवा लो, बिला वजह हम बार बार सिटी स्कैन करवाते हैं, सर के सिटी स्कैन करवाते हैं, या और जिस्म के सिटी स्कैन करवाते हैं, या बिला वजह हम एक्सरे करवाते हैं। तो इनसे भी क्या होता है कि ये भी जो रेडिएशंस होती हैं ये हमारे नर्व्स को डैमेज करती हैं, जिसकी वजह से हमारे ये मसाइल आना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद हमारे जिस्म को ऑक्सीजन की कमी हो जाए, वो कैसे? अगर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा खून की कमी है, बहुत ज़्यादा कोई सर्जरी के दौरान हमारे कोई ऑक्सीजन की कमी हुई है, कोई हमें कोई सांस की तकलीफ़ है, जिस तरह सिगरेट पीने के बाद, सिगरेट जो और लोग जो सिगरेट लंबे अरसे तक पीते रहते हैं तो उनको सांस की बीमारियां शुरू हो जाती हैं, या कोई हमें दिल की बीमारी है। ये ऐसी तमाम बीमारियां कि जिनमें इंसान के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाए। उसके बाद अल्कोहल, अल्कोहल एक बड़ी वजह है ये इस तकलीफ़ की, जो भूलने की बीमारी है। ये वो अलामात हैं या ये वो फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से, जो कि भूलने की तकलीफ़ को बढ़ावा देते हैं या उसकी वजह बनते हैं। अब उसके बाद दूसरा सवाल पैदा होता है कि ये डिज़ीज़ शुरू कैसे होती है? शुरू में इसकी कौन कौन सी अलामात होती हैं कि जो आना शुरू हो जाते हैं? तो उसमें सबसे पहले जो जो फर्स्ट सिम्टम आता है वो क्या है? फॉरगेटफुलनेस। इंसान छोटी छोटी बातें भूलना शुरू हो जाता है। मिसाल के तौर पर, मैंने कोई डॉक्यूमेंट्स हैं वो कहीं रख दिए हैं, कहीं अलमारी में रख दिए हैं, उसके बाद मैं हर जगह ढूंढता फिर रहा हूँ। ठीक है, एक तो होता है कि नॉर्मली जो हम रूटीन की चीज़ें हैं कि वो कर रहे हैं, कभी कभार बाज़ औक़ात भूल जाते हैं, बाज़ औक़ात दूसरी मसरूफ़ियत की वजह से भूल जाते हैं। एक होता है कि रूटीन में मुसलसल ऐसा होने लग गया है। सबसे पहले क्या हो गया कि फॉरगेटफुलनेस आ गई, भूलना शुरू हो गए हैं। देन दूसरी जो अलामत आती है कि वो दूसरों की तरफ एक अच्छे तरीके से, एक यानी कि किसी बात पे या किसी बात को पूरी तवज्जो से सुनने की या समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। किसी काम को एक अच्छे तरीके से
ایک کنسنٹریٹ ہو کے ایک بھرپور انہماک سے بھرپور توجہ سے کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، میننگ کہ اس کی اٹینشن اور اس کی جو کنسنٹریشن ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ دین اس کے بعد نئی چیزیں لرن کرنا مشکل ہو جاتا ہے اس کے لیے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ قریب کی یادداشت ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے متبادل جو کہ ہماری پاسٹ میموری ہے، مثال کے طور پر میں کہاں پیدا ہوا، میرے والدین کون ہیں، میرا اسکول کون سا تھا، میں پڑھا کہاں تھا، یا میرے رشتہ دار کون ہیں، یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ہماری جو لانگ ٹرم میموری ہے وہ پریزرو رہتی ہے، جو ہماری جو ریسنٹ پاسٹ کی میموری ہے وہ لاس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک مزے کی بات ہے کہ اب اتنی چیزیں روزمرہ کی چیزیں بھول رہی ہیں، لیکن جو ہماری پروسیجرل میموری ہے وہ پریزرو رہتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی سرجن ہے تو اس کی جو سرجری کی وہ ہے اسکل ہے وہ پریزرو رہتی ہے۔ اگر ایک انسان ہے جو سائیکل چلا رہا ہے، وہ ہر چیزیں دوسری چیزیں بھول رہا ہے لیکن سائیکل چلانا نہیں بھول رہا ہے۔ ایک لوہار ہے، وہ اپنا کام ٹھیک سے کر رہا ہے لیکن وہ چیزیں بھول جاتا ہے، لیکن اس کی جو سکلز ہیں اس کی جو وہ ٹھیک رہتی ہیں۔ اس کے بعد شروعات کہاں سے ہوئی کہ بھولنا شروع ہو گئے، اٹینشن کنسنٹریشن کم ہو گئی، دین اس کا کیا ہو گیا، دین اس کی نیو لرننگ ختم ہو گئی، جو ان کی ریسنٹ میموری ہے وہ کم ہونا شروع ہو گئی۔ جیسے جیسے اب ڈیزیز پروگریس کر رہی ہے تو اب اس میں کیا آ رہا ہے کہ ان کی ایک ریجڈ سی روٹین ہوتی جا رہی ہے، اور مزید جب ڈیزیز ورس ہوتی ہے تو کیا ہوتی ہے، وہ اپنی کیئر کرنا ختم ہو جاتے ہیں، ان کے پور سیلف کیئر، وہ اپنے آپ کی اپنی صفائی ستھرائی اپنے، جیسے وہ پہلے ایک مثال کے طور پر ایک کوئی آفیسر ہیں یا کوئی ایک اچھے کپڑے اچھے یعنی کہ اپنے پرسنالٹی بنا کے رکھتے تھے، تو آج کل کیا ہے کہ ان کی پور سیلف کیئر ہے۔ پور سیلف کیئر اب وہ ان میں ڈریسنگ میں بھی ہو سکتی ہے، اپنے کھانے پینے میں بھی ہو سکتی ہے، اپنے سوشل انٹریکشن میں یعنی کہ لوگوں سے ملنے جلنے کی جو صلاحیت تھی اس میں بھی پریشانی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر انہیں ٹائم کا اندازہ نہیں ہو پاتا کہ اب صبح کا ٹائم ہو رہا ہے، یہ شام کا ٹائم ہو رہا ہے، یہ کون لوگ ہیں، یہ فلاں جو سامنے بیٹھا ہے یہ کون ہے، یہ جگہ کون سی ہے۔ اگر کہیں باہر چلے جاتے ہیں، کہیں گھومنے پھرنے کے لیے چلے جاتے ہیں تو انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ بھلے اب کیا کرنا ہے، یعنی کہ کوئی بھی نیو جو ایڈونچر ہے یا نیو جو چیزیں ہیں ان کو سیکھنے میں انہیں بہت زیادہ دقت پیش آنے لگ جاتی ہے۔ تکلیف مزید بڑھنے پہ کون سی علامات آتی ہیں کہ ان کے اندر خوف کی علامت آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ کیا کہ لوگوں سے خوف کھانا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی چوری کرنے کے لیے آ رہا ہے، وہ ہمیں مار ڈالیں گے۔ ان کے اندر ایک فیئر سے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور زیادہ تر فیئرز کیا ہوتے ہیں کہ اپنے خلاف ہوتے ہیں، اپنے کوئی چوری کے متعلق ہو گئے، ہمارے گھر کا سامان لے جائیں گے، ہماری چوری کر جائیں گے، یا پھر ہمیں مار ڈالیں گے، فلاں ماں کو مار ڈالیں گے، فلاں میرے کو مار ڈالیں گے، اس طرح ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر ان کی کیا ہوتا ہے، اب جس طرح میں بول رہا ہوں یا روزمرہ کے دوران ہم ایک انسان بولتا ہے کہ کسی بھی چیز کے متعلق ایک ہم فلوئنٹلی یا ایک اچھے طریقے سے بولتے جاتے ہیں، اور جو ہمارے جو ورڈز ہوتے ہیں یا جو الفاظ ہوتے ہیں وہ آٹومیٹیکلی منہ سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس تکلیف میں جب یہ تکلیف بڑھتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ورڈز ہوتے ہیں، جو ہمارے جو ورڈز اسپونٹینیس جو سپیچ ہے ہماری، جو قدرتی آٹومیٹک جو ہمارے اندر سے سپیچ نکل رہی ہے، جو ورڈز نکل رہے ہیں ان میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ الفاظ کو بولنے سے پہلے ڈھونڈتے ہیں کہ کیا الفاظ تھا جس کو میں بول رہا تھا، کیا لفظ، انہیں یعنی کہ ورڈز فائنڈنگ میں ڈیفیکلٹی ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ اپنے جملے مکمل طریقے سے بول نہیں سکتے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ ان کی سپیچ جو ہوگی اس میں کمی آنا شروع ہو جائے گی، وہ رک رک کے بولنا شروع ہو جائیں گے، آدھے آدھے سینٹینسز، اور جب یہ بہت زیادہ پروگریس کرے گی تو کیا ہوگا کہ وہ بالکل ہی میوٹ ہو جاتے ہیں، بندے بولنا ہی ختم ہو جاتے ہیں، کہ انہیں بالکل سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں نے کیا بولنا ہے یا کیا نہیں بولنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کچھ موڈ سمٹمز آنا شروع ہو جاتے ہیں، مثال کے طور پر کوئی بے چینی، پریشانی، چڑچڑاپن یہ آنا شروع ہو جاتا ہے، غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ اب ایک نارمل چیزیں نہیں ہیں، جن کا ہمیں کوئی علاج ڈھونڈنا چاہیے یا جن کی ہمیں وجہ معلوم کرنی چاہیے۔ تو اگر آپ کے
گھر والوں میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے جو جاننے والے ہیں، اگر یا آپ بڑی عمر کے ہیں، مثال کے 40-50 سال آپ کی ایج ہے، 60 سال کی ایج ہے یا اس سے اوپر ہے، اگر تو یہ علامات آ رہی ہیں آپ کے اندر، تو آپ کو چاہیے کہ جتنا جلدی ممکن ہو سکے آپ کسی ڈاکٹر سے رابطہ کریں، تاکہ ان چیزوں کا کوئی حل ڈھونڈا جا سکے۔ اب ان سب چیزوں کے جو ہیں، اب یہ جتنی میں نے تکلیف بتائی ہیں، جتنے وہ یعنی کہ جو کازز میں نے بتائی تھیں کہ کیا کیا وجوہات ہیں، تو ان کا علاج ہے۔ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں، کچھ ایسی وجوہات ہیں جن کی میں ریکوری بالکل یعنی کہ کوئی انفیکشن ہو رہا ہے، اگر ہم انفیکشن ٹھیک کر لیں تو یہ چیزیں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور کچھ ایسی ہیں ہم اگر ڈیزیز کو ختم نہیں کر سکتے تو وہ جو اس کی سپیڈ ہے، ہم اس کو بہت حد تک سلو کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی 60 سال کی عمر میں تکلیف شروع ہو رہی ہے اور بغیر علاج ہم اگر نہ کریں تو ہو سکتا ہے کہ 65 سال تک یہ بہت زیادہ سیویرٹی والی علامتیں شروع ہو جائیں، اور اگر ہم علاج کرتے ہیں تو ہم 5 سے 10 سال مزید ان کو ڈیلے کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو علامات 65 سال کی عمر میں آنا تھی وہ ہم 75-80 سال تک لے جا سکتے ہیں۔ کوشش کریں اپنے بڑوں کی تکلیف میں کمی کریں ہم، اور ان کو بہتر طریقے سے۔ شکریہ۔